अस्सलाम वालेकुम जी। 13 अगस्त 2026 जुमरात का दिन इंतहाई अहम खबरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। सुहेल अफरीदी अडयाला जेल पहुंच चुके हैं। रस्ते में रुकावटें अबूर करते हुए वो पहुंच तो गए, लेकिन उन्होंने रात 10 बजे को पूरे पाकिस्तान में लाएअमल देने का ऐलान कर दिया है। इसके अलावा हम आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे, मुराद सईद ने एक ताज़ा ट्वीट उनकी सामने आई है जिसमें एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ सख्त जुबान उन्होंने इस्तेमाल की है। आइए वो भी जानते हैं कि उन्होंने क्या कहा। इसके अलावा इंफॉर्मेशन मिनिस्टर शफी जान ने नून लीग को वो बोल दिया कि जो अभी तक कोई ना बोल सका, और नून लीग की लीडरशिप भी सख्त परेशान है। और ये प्रोग्राम जो मंसूर अली खान का था रात को, उस प्रोग्राम में उन्होंने नून लीग को कुछ कहा, हम इस मुतल्लिक भी जानेंगे। गुजारिश करता हूँ आपसे कि हमारे यूट्यूब चैनल जो कि डिस्क्रिप्शन में लिंक, उसका लिंक मौजूद है, जुर्रत मीडिया को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को प्रेस कर लें। तो आइए पहले चलते हैं मुराद सईद की उस अहम तरीन ट्वीट की जाने। मुराद सईद अपनी ट्वीट में लिखते हैं कि शहीद अरशद शरीफ को कीनिया में शहीद किया गया, तो मीडिया चैनल्स को ISPR और ISI ने फ़ोन किए कि इसको हादसा, शनाख्त की गलती वगैरह की खबर बनाकर चलाएं, और बेदर्दी से होने वाले कत्ल को कार हादसा बनाकर चला भी दिया गया। उन्होंने अरशद शरीफ शहीद जो कि कीनिया में कत्ल हुए, उन्हें शहीद किया गया, उस हवाले से उन्होंने कहा कि उन्हें जो है वो फलां इदारों का उन्होंने नाम लिया, जिसमें ISI और ISPR का नाम लेकर इसको कहा गया कि आप इसको कत्ल का मुकदमा नहीं बल्कि हादसे का मुकदमा कहकर मीडिया को कहा कि चलाएं। उसके बाद उन्होंने जिक्र किया कि 15 मार्च को ज़मान पार्क पर हमला हुआ। पूरी दुनिया लाइव देख रही थी कि रात को ब्रेकिंग न्यूज़ चली कि ज़मान पार्क पख्तूनख्वा से दहशतगर्द लाए गए थे, एक कमांडर भी निकाल लाए, और इसका ताल्लुक सवाद से बताकर मुझे जोड़ा गया। ये मुराद सईद कहते हैं कि ज़मान पार्क के अंदर एक प्री प्लान किस्म का किया गया कि यहाँ पे दहशतगर्द मौजूद हैं जो कि KPK से आए हैं, और वहाँ पे एक कमांडर भी निकाला गया और जिसका ताल्लुक सवाद से था, ताकि उससे मुझे नत्थी किया जाए, मुझे जोड़ा जाए। आगे वो कहते हैं कि जिले शाह को बेदर्दी से शहीद किया गया, तो उसकी गाड़ी की टक्कर और हादसा करार देने की कोशिश की गई। 18 मार्च को जो जुडिशल कम्प्लेक्स में डेथ ट्रैप बिछाया गया, नाकामी हुई तो तोड़ फोड़ के मुकदमे में PTI पर मुकदमात दर्ज किए गए। उसके अलावा वो कहते हैं कि इमरान खान पर कातलाना हमला करवाया और मिनटों में एक तोते को TV स्क्रीन पर लाकर रटा रटाया सबक नशर करके इस कातलाना हमले को मजहबी शिद्दत पसंदी का रंग दिया गया। 9 मई का फॉल्स फ्लैग करवाया गया, CCTV फुटेज गायब करवा दी गई। रेडियो पाकिस्तान एक तरफ, एहतजाज दूसरी तरफ, लेकिन बयानिया बनाना था। सूबाई हुकूमत ने रेडियो पाकिस्तान पर कमीशन बिठाया तो अदालत से स्टे आर्डर ले आए। सूबाई हुकूमत की गफलत और एक्सपोज न करना भी अपनी जगह। पेशावर में जब नकाबपोशों को पकड़ा गया तो इदारे के एहलकार निकले। मालाकांड में गोलियां चली तो इंतशार के लिए भेजा, अपना सिपाही भी जद में आया। अस्पताल से ही उसको उठाकर ले गए, लेकिन 9 मई का इल्जाम PTI पर। 26 नवंबर को निहत्ते मासूम लोगों को सीधी गोलियां मारी गईं, उनकी डेड बॉडीज देने से इनकार किया गया, लेकिन अगले दिन ही वजीर इत्तलात वजारत दाखिला के साथ मिलकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके मुझ पर इल्जाम लगाया कि मैं अफगानिस्तान से 2500 दहशतगर्दों को लाकर गोलियां चला रहा था और खुद भी मौजूद था। पूरा मीडिया एक हफ्ता तक अफगानिस्तान से दहशतगर्दों को लाने का बयानिया इस जोर शोर से चलाता रहा। सीधी गोलियां मारकर जिनको शहीद किया गया उनका जिक्र तक नहीं किया गया। किसी भी सहाफी या TV चैनल ने सबूत नहीं मांगे, बस तमाशा चलता रहा। मारंग बलोच और समीदीन बलोच लापता अफराद के खानदानों की आवाज बनी तो पूरा बलोचिस्तान उनका हम नवा था। उनको BLA से जोड़कर वतन दुश्मनी करार दे दिया गया। किसी ने सवाल न पूछा कि मसक शुदा लाशें क्यों बरामद हुई, हेलीकॉप्टर से लोगों को क्यों गिराया गया, किस तरह 13-15 साल के बच्चे जिनको इदारे उठाकर ले गए थे उनकी पुरानी लाशें बरामद हो रही थीं। कश्मीर यकजहती कमेटी अपने हकूक के लिए निकलती है तो वो जो कश्मीरी लाइन ऑफ कंट्रोल पर पाकिस्तान का हर अव्वल दस्ता है, जो पाकिस्तान के नाम पर जान देते हैं, जो सबसे हिलाली परचम में दफनाए जाते हैं, उनको भी गद्दार, रियासत दुश्मन, इंडिया की प्रॉक्सी और दहशतगर्द करार दे दिया जाता है। ये सुहेल अफरीदी, ये मुराद सईद जो है वो एस्टैब्लिशमेंट पर तनकीद कर रहे हैं अपने ट्वीट में, और ये उन पर इल्जामात लगा रहे हैं। आगे चल के वो कहते हैं कि दहशतगर्दों को लेकर आ रहे थे, सवाल उठाया तो गद्दार बन गए। कोई मेरी तरह ऐसे मुकदमों में उलझा जिनकी सजा फांसी, किसी को शेड्यूल 4 में डाल दिया, किसी के घर पर ड्रोन हमला, हाल ही में लड़ाका तैयारों की बमबारी से 22 अफराद शहीद हुए। काटलिंग ड्रोन हमले में सवात की गुजर बरादरी के 9 अफराद शहीद हुए। यही मीडिया और मारने वाले इनको दहशतगर्द साबित कर रहे थे। 150 ड्रोन हमलों में सैकड़ों शहादतों को दहशतगर्दों से मंसूब किया गया और इसी मीडिया ने ये बयानिया चलाया, लेकिन वो सब आम पाकिस्तानी शहरी थे। लापता अफराद जिनकी लिस्टें तक नहीं जारी की जाती, किसी भी हमले के बाद 2-3 को निकाल कर
مار دیا جاتا ہے اور اس کو دہشت گردی کے خلاف کامیاب آپریشن کا نام دیا جاتا ہے۔ پچھلے 4 سال سے کتنے معصوم اس طرح بے دردی سے کبھی بیانیاں بنانے کی، کبھی کولیٹرل ڈیمیج کے نام پر، اور کبھی کسی کو جرنیل کی انا کی بھینڈ چڑھا دیا جاتا ہے۔ اب ایک اور معصوم کو مار کر جھنڈا، اسلحہ، لٹریچر وغیرہ کی وہی کون ذہن عسکری کہانی ہے اور وہی گھسا پٹا اسکرپٹ جو نہایت بے شرمی سے اس لیے چلایا جاتا ہے کہ پاکستان کی عوام کو بتایا جا سکے کہ ہماری کہانی جتنی بھی بھونڈی ہو تمہاری اوقات نہیں کہ اس کو چیلنج کر سکو۔ یہ مراد سعید کہہ رہے ہیں۔ آگے وہ لکھتے ہیں کہ یہ خون جس کے منہ کو لگ چکا ہے، جب تک اس کی بیخ کونی نہیں ہوگی پاکستانی قوم ایسے ہی بونڈے بیانیوں کی بھینڈ چڑھتی رہے گی۔ تو مراد سعید نے اس میں سخت آڑے ہاتھوں لیا اسٹیبلشمنٹ کو، اور انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کی پالیسیز پر تنقید کی، اور انہوں نے کہا کہ ہم اس طرح کے جو ظلم ہو رہے ہیں اور پھر اس کے بعد بیانیاں بنانے کی جو کوشش میڈیا کی جانب سے کی جاتی ہے، ہم اس کو نہیں مانتے۔ مراد سعید آپ کو معلوم ہے کہ منظر عام سے غائب ہیں اور ان کا ابھی تک کوئی پتہ سرا نہیں ہے۔ اس کے علاوہ ہم دوسری طرف جاتے ہیں تو انفارمیشن منسٹر کے پی شفیع جان کا اہم بیان منصور علی خان کے پروگرام میں سامنے آیا، جس میں وہ کہہ رہے تھے کہ اب ہم بھی نون لیگ پر ڈبل ظلم کریں گے، لیکن یہ اگر ملک میں رہے تو کریں گے، یہ تو سارے بھاگ جاتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اب ہم نون لیگ پر ایسا ظلم کریں گے جیسا ظلم انہوں نے ہم پر کیا۔ ہم ان کے ملاقاتیں بند کروائیں گے جیل میں ڈال کے، ان کو ہم ان کے اوپر FIRیں کاٹیں گے، ہم ان کے اوپر ڈنڈے چلوائیں گے، اور وہ ظلم جو انہوں نے ہمارے ساتھ ابھی وہ کر رہے ہیں ہم وہی ظلم کریں گے، یہ شفیع جان نے کہا۔ اور اس پر PTI کے لوگ اس کو اپریشیٹ بھی کر رہے ہیں اور سراہ بھی رہے ہیں کہ واقعتاً جو لوگ اس وقت ہمارے ظلم کے اوپر ناچ رہے ہیں اور ہمارے ظلم کے اوپر، ہمارے اوپر ہونے والے ظلم کے اوپر خوش ہو رہے ہیں، اب ہمیں بھی اور PTI بھی جب برسر اقتدار آئے تو اس کو بھی یہی کام کرنا چاہیے۔ لیکن میں یہاں پہ ایک مشورہ دوں گا شفیع جان کو کہ اگر آپ بھی وہی کام کریں جو آپ کے ساتھ کام ہوا، جس طرح بھی آپ ظاہر ہے پریشانی کے عالم میں اور آپ کی پوری پارٹی کو توڑ دیا گیا، آپ سے بلے کا انتخاب لے لیا گیا، آپ کو جھوٹے مقدموں میں پھنسایا گیا، آپ کی پوری لیڈرشپ کو جیل میں ڈال دیا گیا، آپ کے بانی عمران خان صاحب کو اس وقت جیل میں ڈال دیا گیا، لیکن اگر یہی رویہ آپ اپناتے ہیں تو پھر آپ میں تو ان میں فرق تو کوئی نہیں رہے گا۔ تو لوگ اس پر بھی بات کرتے ہیں۔ سہیل افریدی 27 سپتمبر کے لیے اسٹریٹ موومنٹ کا انہوں نے آغاز کر دیا اور اس کی شروعات انہوں نے خیبر سے کی ہے، اور انہوں نے خیبر میں بہت بڑی عوام کے ایک جمع غفیر سے گفتگو بھی کی ہے، اور یہ خیبر کی جو پہلی اسٹریٹ موومنٹ انہوں نے اپنے حلقے سے کی، اس میں انہیں ایک بڑی کامیابی ملی ہے، بڑی تعداد میں لوگوں نے ان کا استقبال کیا اور ان کو اپریشیٹ کیا، اور ان کے لیے وہ لوگ نکلے۔ اس میں انہوں نے ایک بیان دیا، انہوں نے کہا کہ عمران خان کی رہائی فورس میں 5,30,000 افراد کی ممبرشپ ہو چکی ہے، جس میں زیادہ تر ممبرشپ پنجاب سے ہوئی ہے، ٹھیک ہے جی، اور یہ کہہ رہی ہیں کہ 5.5 لاکھ لوگ عمران خان رہائی موومنٹ کے اندر خود کو رجسٹر کروا چکے ہیں، اور یہ پنجاب سے ہوئی ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ پنجاب نکلتا نہیں ہے، شروع سے نہیں نکلا، کیونکہ پنجاب جب نکلتا ہے احتجاج کے لیے تو پھر پورا ملک بند ہو جاتا ہے۔ لیکن اگر سہیل افریدی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ 5,30,000 لوگوں نے رجسٹریشن کروا لیا، تو یہ ایک ان کے لیے PTI کے لیے بڑا اچھی ایک اپرچونٹی ہے کہ اگر وہ جن لوگوں نے پنجاب سے اتنے لوگوں نے رجسٹر کروایا وہ باہر نکل آئے 27 سپتمبر کو، تو ایک بڑا فائدہ PTI کی لیڈرشپ کو پہنچ سکتا ہے۔ انہوں نے اس اسٹریٹ موومنٹ کا آغاز ناظرین کرام 27 سپتمبر کے اس جو آغاز ہے اسٹریٹ موومنٹ کا، وہ ضلع خیبر سے کیا، اور کہا کہ 27 سپتمبر کو یہی قافلہ اسلام آباد کا رخ کرے گا۔ ابھی سہیل افریدی صاحب پشاور سے اڈیالہ کی طرف روانہ ہو چکے ہیں۔ جب آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں گورکھپور ناکے کے اوپر راستہ مکمل طور پر سیل کیا گیا، لیکن پولیس کے ساتھ ان کی بات چیت ہوئی تو وہ راستہ کھول دیا گیا، لیکن ایک اڈیالہ سے پہلے جو آخری ناکہ آتا ہے وہاں پہ انہیں روک دیا گیا ہے۔ مختلف 26 نمبر پہ بھی روکنے کی کوشش کی گئی، لیکن یہ قافلہ بڑھتا گیا، اور سہیل خان افریدی کے ساتھ شاہد خٹک موجود ہیں، مینا خان افریدی موجود ہیں، شفیع جان موجود ہیں، اور دیگر پاکستان تحریک انصاف کی اعلیٰ جو قیادت ہے وہ موجود ہے، لیڈرشپ موجود ہے، اور ایک ہی مطالبہ ہے کہ عمران خان سے ہماری ملاقات کروائی جائے۔ اگر عمران خان سے ملاقات نہیں ہوتی تو سہیل افریدی نے کہا کہ اڈیالہ جیل کے باہر ابھی انہوں نے گفتگو کی، اور انہوں نے کہا کہ ملاقات کا وقت جس حد تک مقرر ہے ہم انشاءاللہ اسی وقت تک انتظار کریں گے۔ اس کے بعد میں نے اپنے تمام MPAs، پارلیمنٹیرینز، تنظیموں اور کارکنان کو ہدایت کی ہے کہ وہ رات 10 بجے کی تیاری رکھیں۔ انشاءاللہ 10 بجے کے بعد ہم پورے پاکستان میں اپنے اگلے لائے عمل کے مطابق آگے بڑھیں گے۔
تو ابھی تک ملاقات نہیں کروائی گئی. آپ وہ مناظر دیکھ رہے ہیں اپنی اسکرین پر. رستے میں گاڑیاں روک لی گئی ہیں, راستہ بند کر دیا گیا ہے, رکاوٹیں ہیں. عمران خان سے ملاقات نہیں کروائی دی جا رہی, اور یہ ملاقات کئی مہینوں سے بند ہے, اور 1 سال ہونے کو ہے یہ ملاقات بند ہے. تو اس پر ابھی یہ اپڈیٹس نہیں, دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے. آپ کو لمحہ بلمحہ پاکستان کی سیاست کے متعلق بھی آج سے باقاعدہ آگاہ کیا جائے گا. ہمارے یوٹیوب چینل جرأت میڈیا کو بھی سبسکرائب کریں, اور پیج کو بھی, اور کامنٹ سیکشن میں بتائیں کہ کیا 27 سے پہلے عمران خان کی ملاقات ان کی لیڈرشپ سے کروا دی جائے گی یا نہیں. کامنٹ ضرور کیجیے گا. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں, اجازت دیں, اللہ حافظ.